إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم، قاف، والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم، ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، ہر طرح کی تعریف، بڑائی، بزرگی، کبریائی اسی اللہ کے لیے لائق اور زیبا ہیں جس نے مجھے اور آپ کو زندگی میں ایک مرتبہ اور شعبان کا مہینہ پانے کی توفیق عطا فرمائی ہے. اسی طرح میرے بھائیوں، ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات بھی اسی اللہ عز و جل کی ہے جس نے ہمیں الحمدللہ رمضان کے قریب کیا ہے. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ 19-20 دنوں میں، اللہ نے اگر چاہا تو ہم رمضان کو پائیں گے. جہاں تک شعبان کا سوال ہے، ہم میں سے اکثر لوگ جانتے ہیں مگر ایک موقع ہے، ایک وقت ہے جس میں ہم کچھ باتیں اس مہینے کے تعلق سے کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ پسندیدہ مہینہ روزہ رکھنے کے لیے، نفل روزہ رکھنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شعبان کا مہینہ ہے. حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے، الفاظ اس طریقے سے ہیں: کان احب الشہور الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یصومہ شعبان ثم يصله برمضان، رواه ابو داود وصححه الالبانی. سب سے زیادہ پسندیدہ مہینہ، اس حدیث کا معنی یہ ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھنا چاہتے تھے، وہ شعبان کا مہینہ ہے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے ساتھ روزہ رکھتے رکھتے اس کو ملا لیتے. ثم يصله برمضان، حدیث کا لفظ ہے، پھر رمضان کو اس کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملاتے تھے. پتہ یہ چلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ چاہتے تھے کہ اس مہینے میں نفل روزہ رکھا جائے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک اور حدیث
اس طریقے سے مروی ہے، ما رأيت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اللہ کے رسول کو نہیں دیکھا، فی الشہر، کسی بھی مہینے میں، اکثر صیام منہ فی شعبان، الفاظ حدیث کے ہیں، شعبان سے زیادہ روزے رکھتے ہوئے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی اور مہینے میں نہیں دیکھا. اس کے بعد الفاظ کیسے، کان یصومہ الا قلیلا بل کان یصومہ کلہ، رواہ الترمذی، ترمذی کی حدیث ہے. یہ کہتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پورا مہینہ روزہ رکھتے آپ، بلکہ حدیث کا لفظ ایسا آتا ہے تھوڑا چھوڑ کر، الا قلیلا، تھوڑے دن چھوڑتے، باقی سارا مہینہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کا مہینہ نفل روزے میں گزارا کرتے تھے. پتا ہم کو یہ چلا، یہ مہینے میں نفل روزے کثرت سے رکھنے چاہیے. اگر کوئی کام اس مہینے میں ہمیں کرنا ہے شعبان کے مہینے میں، اے مسلمانوں، اے میرے بھائیوں، اے میری بہنوں، اگر کوئی کام تمہیں کرنا ہے اس مہینے کے اندر، کثرت سے نفل روزے رکھو. کیوں رکھنا ہے نفل روزے؟ پہلی بات تو یہ کہ یہ نبی کا عمل ہے صلی اللہ علیہ وسلم، پہلی بات تو یہ نبی نے کیا ہے، ہم بھی کریں گے انشاءاللہ. دوسرا، یہ سوال اسامہ بن زید نے اللہ کے نبی کو پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم. اسامہ بن زید، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے جو ہمارے بچے ہوتے ہیں نا، اس کے برابر جس بچے کو لے کے پالتے ہیں اس کی محبت ہوتی ہے، اکثر یہ دیکھا گیا، کبھی کبھی اس سے بڑھ کر ہو جاتی ہے. سمجھ رہے ہیں آپ، اولاد نہیں ہو رہی ہے، لوگ مشورہ دیتے ہیں کسی بچے کو لے لو، پرورش کرو، پالو، اللہ نے اولاد عطا فرمائے گا. کبھی کبھی اولاد ہو جاتی ہے اس چکر میں، اور کبھی کبھی نہیں ہوتی. جس بچے کو لے کر لوگ پالتے ہیں، میں نے جا کر فیصلے کیا ہوا ہوں میں، وہ بعد میں سگا جو والد آ کر، یہ میری بچی ہے، یہ میرا بچہ ہے، ایک موڑ کو آ چکا ہے، اب مجھے دے دو، تو پھر وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے، بولتے ہیں مجھے جان لے لو مگر میں یہ بچے کو نہیں دے سکتا. اتنی محبت ہو جاتی ہے، اتنی محبت. سبحان اللہ، اللہ کے رسول بھی ایک بچے کو اپنا بیٹا بنا لیے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک بچے کو اپنا بیٹا بنا لیا تھا. آپ میں سے اکثر حضرات جانتے ہیں، بچے کا نام تھا زید ابن حارثہ. نبی کے زمانے میں بہت سارے زید ہیں، زید ابن حارثہ، زید ابن ارقم، زید ابن اسلم، زید ابن ثابت، بہت سارے زید ہیں، اور ہر زید کی اپنی ایک اہمیت ہے. سارے قرآن میں 150,000 صحابہ میں ایک ہی صحابی کا نام آیا ہے اور وہ زید ہے، ایک ہی نام آیا ہے. سارے قرآن میں 150,000 صحابہ زندہ تھے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں موجود تھے، قریب قریب سب میں ایک ہی نام آیا ہے، زید. مگر یہ جو زید ہیں، سبحان اللہ، یہ زید ابن حارثہ ہیں، زید ابن حارثہ. اللہ کے نبی نے متبنا، اسے بولتے ہیں عربی زبان میں، کسی کو بیٹا بنا لینا، نبی نے بھی بیٹا بنایا، بہت چاہتے تھے. اللہ عز و جل نے قرآن میں آیت اتار کر اللہ نے یہ حکم بتا دیا. سبحان اللہ، کسی انسان کے سینے میں دو دل نہیں ہوتے، یہ اللہ کا لفظ ہے، اللہ اکبر. اسی طرح کسی کے دو باپ نہیں ہو سکتے. ادعوہم لآبائہم ہو اقسط عند اللہ فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدین، یہ قرآن کا لفظ ہے. ہمیشہ انسان کو اس کے باپ کے نام سے پکارو، آپ پالو ضرور، اسکول پڑھاؤ، آگے بڑھاؤ، آپ نام نہیں دے سکتے. آپ نام ہمیشہ اس کا آئے گا جس نے اسے جنم دیا ہے، جو اس کا اصل باپ ہے. یہ قرآن کا حکم ہے. جیسے ہی یہ آیت اتری، زید ابن محمد نام تھا پہلے، لوگ پکارتے تھے محمد کے بیٹے زید، سبحان اللہ، نام بدل کر زید ابن حارثہ. اس دن سے آج تک یہی حکم ہے میرے بھائی. اللہ تعالیٰ آپ کو سرپرست بنائے،
اللہ آپ کو گارڈین بنائے، اللہ آپ کو اچھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کی محبت کو ہمیشہ اللہ باقی رکھے، مگر قرآن کو مت بدلو، اللہ کے لیے قرآن کو نہ بدلو، جی کارڈوں میں، رخوں میں، سرٹیفکیٹس میں نام اسی کا ڈالو جو جس کا یہ بیٹا ہے، یہ قرآن کا حکم ہے۔ کیوں بول رہا ہوں؟ ابھی جس کی حدیث میں سنا رہا ہوں، ان کو دیکھ کر ہی نبی خوش ہو جاتے۔ نام ہے اسامہ، کیا نام؟ اسامہ۔ ایک طرح سے آپ اگر کہیں وہ سلسلہ جاری ہوتا تو یہ پوترے کی حکم میں آتے۔ نام ہے اسامہ۔ سارا حج جو نبی نے کیا نا، زیادہ تر اپنی اونٹنی پر ان کو ہی بٹھا کر رکھے۔ حضرت اسامہ بن زید بڑے صحابی، انہوں نے اللہ کے رسول سے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم، شابان کے مہینے میں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جتنے روزے آپ رکھتے ہیں میں نے کسی اور مہینے میں اتنا روزہ آپ کو رکھتے ہوئے نہیں دیکھا ہے، اے میرے نبی اس کی وجہ کیا ہے، کیوں آپ شابان میں اتنے روزے رکھتے ہیں؟ اس جمعہ سے یہ ریزن لے کر جاؤ، شابان میں زیادہ تر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو روزہ رکھتے تھے، ریزن کیا ہے، سبب کیا ہے؟ سبب حدیث دیکھ کر پڑھتا ہوں۔ آپ بھائیوں سے میری گزارش ہے، نبی کی حدیث جب آتی ہے احترام ہونا چاہیے، احترام ہونا چاہیے۔ آپ مجھ سے بات کریں، میں ادھر ادھر دیکھتا رہوں، آپ کو اچھا لگے گا، آپ کو اچھا لگے گا۔ ایک باپ بیٹے کو سمجھاتا رہے اور بیٹا موبائل میں گھورتا رہے یا ادھر ادھر دیکھتا رہے، ٹیلی ویژن میں نگاہ رکھے، باپ کو اچھا لگے گا؟ بھائی بولو، میں تمہارے سامنے اللہ کی بات بولوں، رسول اللہ کی بات بولوں، تم سو جاؤ، اللہ کو اچھا لگے گا؟ اللہ کو اچھا لگے گا؟ ڈرو اللہ سے میرے بھائیوں، اللہ سے ڈرو۔ ریزن کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شابان کے مہینے میں کثرت سے روزہ کیوں رکھتے تھے؟ سن لو ریزن، عربی میں الفاظ کیا ہیں۔ اسامہ نے جب پوچھا، اللہ کے رسول کا یہ جواب ہے، ذاک شہر، یہ میرے اللہ کے نبی کے الفاظ ہیں، ذاک شہر تغفل الناس فیہ عن بین رجب و رمضان، یہ ایسا مہینہ ہے شابان کا، میجورٹی آف دا پیپل، زیادہ تر لوگ، نبی کے الفاظ ہیں، جی ہاں اللہ کے رسول کے الفاظ کیسے ہیں، تغفل الناس فیہ عن، اکثر لوگ اس مہینے میں غفلت برتتے ہیں، اس مہینے کی اہمیت نہیں معلوم ہے لوگوں کو، سمجھتے نہیں یہ مہینہ کون سا مہینہ ہے، نبی کے الفاظ ہیں، اکثر لوگ، اور ہم بھی اس میں شامل ہیں، ہمیں بھی نہیں معلوم اس مہینے میں کرنا کیا ہے، ہمیں بھی نہیں معلوم، میجورٹی ایسی رہے گی رمضان کا بارہ، وہ بھی نہیں معلوم۔ اچانک ایک دن اعلان ہوتا ہے مسجد سے، تراوی آج 9 بجے پڑی جائے گی، تب اسے پتا چلتا ہے یہ کہاں ٹرافک میں اٹکا پڑا رہتا ہے، وہاں سے دوڑا دوڑا چلا آتا ہے، پہلا دن اچانک پریشانی کے عالم میں پتا بھی نہیں چلتا کہ رمضان کہاں ہے، شابان کہاں ہے۔ یہی نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایسا مہینہ ہے شابان کا، اکثر لوگ اس میں غفلت برتتے ہیں، پتہ نہیں اللہ کے رسول کا لفظ سنو آگے، صلی اللہ علیہ وسلم بین رجب و رمضان، یہ مہینہ رجب اور رمضان کے بیچ میں آتا ہے، بین رجب و رمضان، وہو الشہر، یہ ایسا مہینہ ہے، ترفع فیہ الاعمال الى رب العالمین، اللہ تبارک و تعالی جو رب العالمین ہے، اس کے دربار میں ہمارے اعمال اس مہینے میں پیش کیے جاتے ہیں۔ پتا ہے کچھ؟ پتا ہے رمضان آتے بھی ہیں لیٹ اور پھر سوتے بھی ہیں، کیا معلوم ہوگا آپ کو؟ یہ وہ مہینہ ہے، نبی کہہ رہے ہیں، جس میں ہمارے اعمال اللہ کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں، سبحان اللہ۔ اور نبی کا لفظ یہ ہے، ہو سکے تو یہ عربی کا سینٹنس، یہ عربی کا جملہ اس جمعہ سے لے کے اٹھو انشاءاللہ، ہو سکے تو کرو انشاءاللہ، وہ احب، میں چاہتا ہوں، ان یرفع عملی وانا صائم، پتہ نہیں پورے مہینے میں کون سے دن عمل اٹھایا جائے گا، یہ معلوم نہیں ہے، اس لیے میں زیادہ روزے رکھتا ہوں کہ جس دن میرا عمل اٹھایا جائے گا میں روزے کی حالت میں رہوں۔ اللہ اکبر، یہ ایک بات بس ہے جمعہ سمجھنے کے لیے، کہ رسول اللہ جن کے کوئی گناہ نہیں ہے، اگلے پچھلے کوئی گناہ نہیں ہے، اللہ نے سب معاف کر دیا ہے، اماموں کے امام ہیں، نبیوں کے امام ہیں،
وہ یہ کہتے ہیں میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میرا عمل جس دن اللہ کے دربار میں پیش کیا جائے اس دن میں روزے کی حالت میں رہوں. کرنے کا یہی کام ہے میرے بھائی, ہو سکے تو نبی کی سنت پر اس مہینے کے اندر عمل کر لو. پہلی چیز شعبان میں کرنے کی پہلی چیز ہے نفل روزے رکھو, اس نیت سے رکھو کہ میرا عمل اللہ کے پاس پیش کیا جائے گا, میں روزے کی حالت میں رہوں. دوسری چیز حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا فرمان ہے, خاص کر بہنوں سے میری گزارش ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں رمضان کے جو روزے میرے چھوٹ جاتے, سارا سال مجھے موقع نہیں ملتا روزہ رکھنے کا, میں شعبان میں ہی وہ چھوٹے ہوئے روزے رکھتی تھی. سبحان اللہ, ذرا غور کر کے دیکھ لو, آپ لوگ بھی غور کر لو, آپ لوگ بھی سبحان اللہ. اور بہنوں سے بھی میری گزارش ہے آپ بھی غور کر لیں, 3 دن 7 دن 10 دن آپ کے جو روزے چھوٹ گئے ہیں کیا آپ نے یہ آنے والے 9-10 مہینے میں رکھے ہیں؟ اگر نہیں رکھے ہیں, یہ مہینہ ہے صحابیات رکھا کرتی تھی, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ رکھا کرتے تھے, آپ بھی رکھ لیجیے. اور اس میں یہ بھی لفظ ملا لینا, اس مہینے کو ایک نام عربی میں دیا گیا ہے شہر القراء. کیا نام ہے؟ کیا نام ہے؟ شہر القراء, خاریوں کا مہینہ. رمضان کے لیے پہلے سے چلا آ رہا ہے, ابھی بھی مکے کے ائمہ ہو مدینے کے ائمہ ہو بڑے بڑے جتنے بھی امام ہیں شعبان کے مہینے میں ان کے پیچھے حافظوں کو لگا کے چھوڑ دیتے ہیں, رمضان کی تیاری اچھے سے ہو جائے, پورا قرآن سنا لیا کریں, وہ 1 سے 2 بار 3 بار 4 بار قرآن کا تکرار ہو جائے. اس لیے اس مہینے کو عربی زبان میں سلف نے ایک نام دیا ہے شہر القراء, یہ قاریوں کا مہینہ ہے. اللہ ہمیں بھی کم سے کم ایک بار تو پورا قرآن ریپیٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, تیاری رمضان کی ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. یہ دوسری بات ہے اس مہینے کے تعلق سے جو ہمیں ذہن میں رکھنا ہے. تیسری اور اہم چیز 15 شعبان, یہی موقع ہے. آئندہ جمعہ بھی میں بولوں گا یہ موضوع بیکار ہے, اگلے جمعہ اگر میں یہ موضوع پہ تقریر کروں گا, آپ کو معلوم ہونا چاہیے آج تقریباً 9 شعبان ہے, تقریباً 9 شعبان ہے, معلوم ہونا چاہیے 20 پر 9 کا مہینہ آئے گا, 20 دن کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ تراوی پڑھیں گے. جی یہ 9 تاریخ ہے اور 14ویں دن رات میں 15ویں رات لوگ جاگتے ہیں اور لوگوں کے حساب سے شب برات مناتے ہیں, شب برات مناتے ہیں, لیلت النصف من شعبان مناتے ہیں. آپ جانتے ہیں اس کے بارے میں علم, مگر یہ آج موقع ہے, اگلے جمعہ سے پہلے آ جائے گا, یہ اگلے جمعہ سے پہلے یہ آ جائے گا. آج میرا یہ فرض بنتا ہے کہ منبر رسول سے اس کے تعلق سے جو احادیث ہیں آپ کے حوالے کر دوں. میں اس کے لیے میں کچھ باتیں پہلے بولنا چاہوں گا. افسوس کی بات, یہ ہمارے لیے افسوس کی بات ہے, میجورٹی مسلمانوں کی ایسی ہے عبادت سے دور رہتی ہے, نماز اکثر نہیں پڑھتے, بہت کم لوگ پڑھتے ہیں, عبادتوں سے دور رہتے ہیں. مگر ان کو لوگوں نے یہ بھی بتا دیا ہے سال میں 2 راتیں یا 3 راتیں لوگوں نے ایسی بتا دی ہیں, اس میں عبادت کر لو کافی ہے, تم نجات پا جاؤ گے, دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت میں بھی کامیابی. عجیب عجیب لوگوں نے بنا رکھا ہے جی, عجیب عجیب لوگوں نے بنا رکھا ہے. ایسے بھی لوگ ہیں, آپ ہنسیں گے آپ, تو یہاں کھڑبا باہر اندر جا کو کچھ نمازاں پڑھ کر میں بھاگ بھاگ کو جاتا ہوں, بھاگ بھاگ کو واپس آتا ہوں. کیا کیا ناٹک نہیں چلتے ہیں, عمر قضا, کیا لفظ, کس کا مذاق ہو رہا ہے, نماز کا مذاق اس رات میں, عمر قضا, تجھے یاد ہے کون سی نماز تو چھوڑا ہے, تجھے پتا بھی ہے کہ تجھے نمازیں کتنی چھوڑی ہیں, ایک نماز حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی لیٹ ہوئی, لیٹ چھوڑے نہیں, اور لیٹ ہونے کی وجہ یہ تھی سبحان اللہ, خندق کی جنگ میں موجود تھے, کنٹینیو لگاتار سامنے سے تیر آ رہے تھے, ہٹ نہیں سکتے تھے, پوزیشن چھوڑ نہیں سکتے تھے, اسی جگہ پہ کھڑے ہوئے. عصر کی نماز کا ٹائم ہوتے ہوتے مغرب تک چلا گیا, سورج غروب ہو گیا. اب آگے سنو, غور سے سنو, حضرت عمر آئے اللہ کے نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم, حلق تو یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول میں ختم ہو گیا, ایک نماز لیٹ ہو رہی ہے,
ایک نماز حضرت عمر کی زبان سے یہ لفظ نکل رہا ہے ہلکتو یا رسول اللہ، اے میرے نبی میں برباد ہو گیا، ختم ہو گیا. کیوں جی؟ کہا جنگ میں رہنے کی وجہ سے، کرکٹ میں نہیں، ٹی وی میں نہیں، موبائل فون میں نہیں، میدان گراؤنڈ اسکول کالج میں نہیں، میدان جنگ میں. اللہ کے رسول نے کہا میری بھی نماز آج لیٹ ہوئی ہے. اب نبی کا لفظ سنو غور سے، ڈرو اللہ سے. جی ہاں، یہی عمر ہیں، فجر کی نماز پڑھا رہے ہیں، ابو لولو فیروز سامنے آ کر پیٹ میں اتنا مارتا ہے کسی لحاظ سے بھی جان نہیں بچنا، پورا پیٹ ایک سے تین مرتبہ کاٹتا ہے، جی اندر چبا کے پھراتا ہے تین مرتبہ کم سے کم، پھر جو جو آدمی صف میں ملتا ہے سب کو مارتے ہوئے جاتا ہے، آنتیں کٹ گئی ہیں، خون جا رہا ہے. اس زمانے میں جو علاج ہو سکتا تھا، ٹاٹ باندھ کر، جو بھی جلا کے رکھ کر پیٹ کو باندھا گیا ہے، خطرے خطرے نکل رہے ہیں، دودھ پلایا جاتا ہے پیٹ سے باہر نکل رہا ہے. اس حال میں نیند نہیں آئی حضرت عمر کو، ساری رات جاگتے رہے، جی آہ وزاری کرتے رہے، دکھ درد تھا. آخر میں فجر کے ٹائم پر آ کر ذرا آنکھ لگی، پیٹ سے خون نکل رہا ہے، مرنے سے تین دن پہلے صرف فجر کے ٹائم پہ تھوڑا سا سکون ملا، ذرا آنکھ لگی. ایک نوجوان آیا، اس حال میں کہا فجر کی اذان ہو گئی ہے، اے عمر نماز پڑھ لیجئے. کون سے وقت میں؟ کون سے وقت میں؟ اے سونے والوں بتاؤ کون سے وقت میں؟ انتڑیاں کٹ کے خون آ رہا ہے اس وقت حضرت عمر اٹھ کے کہتے ہیں اس وقت بھی نماز معاف نہیں ہے، میں اب نماز پڑھ کر بعد میں آرام کروں گا. سبحان اللہ، اللہ اکبر، یہ ٹائم پر بھی نماز معاف نہیں ہے، دوسرے اوقات میں کہاں سے ہو سکتی ہے؟ ہلکتو یا رسول اللہ، میں ہلاک ہو گئے اللہ کے رسول. نبی نے بھی کہا میں بھی، پھر ساتھ میں نبی نے یہ کہا اللہ ان کے گھروں کو آگ سے بھر دے، ان کی وجہ سے ہماری عصر لیٹ ہو گئی. کبھی نبی زندگی میں بد دعا نہیں دیے، کبھی نہیں. طائف میں مارا گیا تب بھی اللہ کے رسول دعا دیے، نماز کے مسئلے میں نبی نے بد دعا دی. سبحان اللہ، آج وہ نماز کا تم مذاق اڑاتے ہو ان راتوں میں. عمر قضا، تجھے پتا بھی نہیں ہے تجھے چھوڑا کتنی نمازیں ہیں، اور تو جا کر کے قضائے عمری کرے گا. ایک ہی صورت ہے، جو نمازیں چھوڑ گئی ہیں، توبہ و استغفار. پھر زندگی میں کبھی چھوڑنا نہیں چاہیے، عزم ایسا کرو آئندہ دوبارہ میں نماز کبھی نہیں چھوڑوں گا. یہ ایک صورت ہے. ان راتوں کو اللہ کے لیے جو بھی پندرہویں شعبان میں لوگ کہتے ہیں، ذرا سن لو غور سے، کچھ احادیث اس تعلق سے ہیں. پہلی بات یہ ہے. دوسری بات، ایک اصول ذہن میں رکھو ہمیشہ، کسی بھی رات کو، کسی بھی دن کو ہم اپنی مرضی سے عبادت کے لیے خاص نہیں کر سکتے. اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جی کوئی صاحب کبھی کبھی میں دیکھتا ہوں، شاید عذر ہوگا، بیچ میں سے اٹھ کے جاتے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی پریشانی ہو. اگر پریشانی نہ ہو تو جمعہ کا ماحول اللہ کے لیے خراب نہ کرو، ماحول خراب نہ کرو. جمعہ الگ ہے، عام بیان نہیں ہے جمعہ. تمہارے ساتھ اللہ کے فرشتے بیٹھ کے جمعہ سنتے ہیں. جمعہ میں بازو والے کو بولنا بھی منع ہے، خاموش بیٹھو، یہ جمعہ ہے. آپ ادھر سے اڑ جاتے ہیں، ادھر چلے جاتے ہیں، مذاق کیوں اڑاتے ہو میرے بھائی؟ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، ورنہ جو آنے والے آگے ہیں ان کو چھوڑو. آ کے بیٹھنا، بیچ میں سے اڑ جانا، چلا جانا مناسب نہیں ہے. اگر عذر ہے، اگر عذر ہے، اگر آپ بیمار ہیں، کوئی عذر ہے، اللہ آپ کو شفا عاجلہ کامل عطا فرما. میری دعا ہے تمہارے ساتھ، میری دعا ہے، یہ ذرا سن لو. دوسری چیز، کسی بھی دن کو یا کسی بھی رات کو اپنی مرضی سے ہم لوگ خاص نہیں کر سکتے. حدیث سن لو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، لا تخصوا لیلۃ الجمعۃ بقیام من بین اللیالی، ساری راتوں میں جمعہ کی رات کو تہجد کے لیے خاص نہ کرو. نبی فرما رہے ہیں جمعہ بڑا دن ہے، اس لیے جمعہ کی رات کو ہم تہجد پڑھیں گے حرام ہے، منع ہے، خاص کر کے پڑھنا جائز نہیں ہے. اسی طریقے سے نبی کا لفظ، ولا تخصوا یوم الجمعہ بصیام من بین الایام، سارے دنوں کو چھوڑ کر جمعہ کے دن ہی کو خاص کر میں روزہ رکھوں گا، جائز نہیں ہے، جائز نہیں. آپ اپنی مرضی سے کسی رات کو،
کسی دن کو جس کا ثبوت حدیثوں میں نہیں ہے آپ خاص نہیں کر سکتے، اس کو بھی آپ ذہن میں بٹھا لیجئے۔ دوسری بات، تیسری بات، یہ ذہن میں بٹھا لیں، صرف لوگ ممبر پر کھڑے ہو کر پڑھتے ہیں خیر الہدی، خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو بھی آدمی ممبر پہ اسے پڑھ رہا ہے اللہ اسے سمجھ کر عمل کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ خیر الہدی ہدی محمد، کیا معنی ہے اردو میں اس کا؟ جب سے ہوش میں نے سنبھالا ہے، ہو سکتا ہے 3 سال 4 سال کی عمر میں میں مسجد گیا رہوں گا، اس وقت سے لے کر آج تک میں جمعہ کی تقریروں میں یہ لفظ میں سنتا آ رہا ہوں، خیر الہدی ہدی محمد، پڑھتے ہو نا، پڑھتے ہو نا، کیا معنی ہے اس کا؟ سب سے بہترین طریقہ نبی کا طریقہ ہے، خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ 15ویں رات میں نبی کا طریقہ کیا ہے آپ اس پر عمل کرو، صحابہ کا طریقہ کیا ہے اس پر عمل کرو۔ ایک اور اصول ذہن میں رکھو، اچھے سے ذہن میں رکھو، نبی سے بڑھ کر ہماری عبادت نہیں ہو سکتی، عبادت میں سب سے بڑھ کر اللہ کے رسول ہیں، اس کے بعد آپ کے صحابہ ہیں، ان کے بعد ہی ہمارا مقام آئے گا۔ یہ چیزوں کو ذہن میں رکھ لو اچھی طریقے سے، اس کے بعد 15ویں شعبان کو لے کر آؤ، کیا اللہ کے رسول اور اللہ کے رسول کے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین 15ویں رات جاگے ہیں؟ اگر جاگے ہیں تو انشاءاللہ ہم بھی جاگیں گے۔ یہ سلفیہ مسجد کے ممبر سے کہہ رہا ہوں، غور سے سن لو اچھی طریقے سے، اہل حدیث کی ایک مسجد سلفیہ، اس کے ایک ممبر سے پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، اگر نبی نے جاگا اور نبی کے 1,50,000 صحابہ میں کسی ایک نے بھی جاگا ہے، ہم بھی جاگیں گے انشاءاللہ۔ اگر اس رات نبی نے عبادت اسپیشل عبادت کی ہے، ہم بھی اسپیشل عبادت کریں گے۔ اگر نبی نے نہیں جاگا ہے، نہ صحابہ نے جاگا ہے، نہ نبی اس رات قبرستان گئے ہیں، نہ صحابہ اس رات قبرستان گئے ہیں، تو پھر کسی کو حق نہیں ہے اس رات اس عمل کے کرنے کا جو نبی نے نہیں کیا، جو صحابہ نے نہیں کیا۔ اللہ ہماری قوم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، جی اللہ ہماری قوم کو سمجھنے کی اور بدعتوں سے بچنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ احادیث بہت سارے ہیں، بہت سارے احادیث ہیں، سارے کے سارے ضعیف حدیث ہیں، ایک حدیث ہے، امانت نہ، امانت، امانت میں خیانت جائز نہیں ہے، ایک صحیح حدیث ہے 15ویں شعبان کے بارے میں، ایک صحیح حدیث ہے، باقی جتنی بھی حدیثیں ہیں سب ضعیف ہیں۔ صحیح حدیث کیا؟ میں نے نوٹ کیا ہے، اس حدیث کو میں نے نوٹ کیا ہے، آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، دیکھو صحیح حدیث کیا ہے، سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ، اس میں یہ حدیث موجود ہے، سبحان اللہ، شیخ البانی کی کتاب ہے، صحیح حدیث ہے، الفاظ حدیث غور سے سن لو، سمجھ لو انشاءاللہ، مرتے دم تک آپ 15ویں شعبان کو سمجھ جاؤ گے انشاءاللہ۔ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حدیث کے الفاظ یہ ہیں، ان یہ صحیح حدیث ہے جو میں پڑھنے جا رہا ہوں، ان اللہ یطلع علی عبادہ فی لیلۃ النصف من شعبان، بے شک اللہ تبارک و تعالی 15ویں شعبان کی رات کو اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کی طرف دیکھتا ہے، نظر رحمت کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی 15ویں شعبان کی رات میں اپنے بندوں کی طرف نظر رحمت دیکھتا ہے، ظاہر ہوتا ہے، فیغفر للمؤمنین، اللہ تعالی معاف فرما دیتا ہے مسلمانوں کو، مومنین کو، ٹھیک ہے، وَيُمْلِي لِلْكَافِرِينَ، اور اللہ مہلت دیتا ہے کافروں کو، وَيَدْعُوا أَهْلَ الْحِقْدِ بِحِقْدِهِمْ حَتَّى يَدْعُوهُ، اور اللہ عز و جل جن کے سینے میں ایک دوسرے کے خلاف حسد ہے، بغض ہے، کفر ہے، اللہ ان کو چھوڑ دیتا ہے یہاں تک کہ وہ آپس میں مل جائیں، تب اللہ ان کی معافی فرماتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ حدیث آپ سمجھ گئے ہوں گے، میں سمجھتا ہوں یہ حدیث آپ سمجھ گئے ہوں گے، غور سے 2 منٹ مجھے غور سے سنیے گا، سارا جمعہ ہی سننا ہے، مگر اس حدیث کو غور سے سن لیجئے، یہ ایک حدیث ہے۔ اس حدیث سے کیا معلوم ہوا؟ اللہ عز و جل 15ویں شعبان کی رات میں ظاہر ہوتا ہے، نظر فرماتا ہے، معاف بھی فرماتا ہے، دو لوگوں کو چھوڑ کر اللہ سب کی معافی فرماتا ہے، وہ دو لوگوں میں سے ایک کافر ہے، اور ایک دوسری حدیث میں جو میں نے سیکنڈ کہا ایک مشاہن ہے، کون؟
دو لوگوں کو چھوڑ کر اللہ سب کی معافی فرماتا ہے، ایک کافر کو اللہ نہیں معاف فرماتا اور دوسرا مشاہین کو. جی کون ہے مشاہین؟ کسے کہتے ہیں مشاہین؟ اللہ سمجھ کر اسی مجلس سے اللہ ہمیں عمل شروع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک دوسرے سے جس کی بات چیت چھوڑ گئی ہے نا، ایک دوسرے کے خلاف جو نفرتیں رکھتے ہیں، دل سینہ بھر کے رکھے ہیں، عربی زبان میں بھری ہوئی لاری کو شاہینہ کہتے ہیں. شاہینہ جنہوں نے اپنے سینے میں دوسرے مسلمانوں کے تعلق سے بھر لیا ہے، جی ایسے لوگوں کی اللہ معافی نہیں فرماتا. ان کو چھوڑ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی معافی فرماتا ہے. اب ذرا آگے چلیں، کیا اس کے لیے اللہ معاف فرماتا ہے اس لیے ہم رات میں جاگیں، جاگ کر اس رات میں کچھ اسپیشل عبادت کریں؟ حدیث تو ثابت ہوئی، حدیث تو ثابت ہوئی ہے. میں اس کا جواب یہ دینا چاہوں گا. سب سے پہلی چیز یہ ہے، احد پہاڑ کی فضیلت ہے. احد پہاڑ کی حدیث میں فضیلت ہے، اللہ کے رسول چڑھے ہیں. آپ نے یہ بھی کہا ہے احد پہاڑ جنت کے پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ ہے. کتنی فضیلت ہے، کتنی فضیلت؟ جی خطیب پوچھے تو بول سکتے ہیں، کتنی فضیلت؟ جنت کے پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ. کبھی سفر میں جاتے دور سے احد پہاڑ نظر آتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوشی سے اونٹنی کو ذرا کھچکو لگاتے کہ ذرا جلدی چلو، دیکھ کر خوش ہو جاتے پہاڑ کو. بخاری میں حدیث ہے، آپ کھڑے ہیں، حضرت ابو بکر بھی کھڑے ہیں، حضرت عمر بھی کھڑے ہیں، حضرت عثمان بھی کھڑے ہیں، پہاڑ ہدرنے لگا، احد کا پہاڑ لرزے میں آ گیا. نبی نے اس وقت خاموش رہو، علیک النبی، تیرے اوپر ایک نبی ہیں، دو شہید ہیں اور ایک صدیق ہیں. یہ نبی کے الفاظ ہیں. دو شہید، عمر کو بھی مارا گیا رضی اللہ عنہ اور عثمان کو بھی مارا گیا رضی اللہ عنہ، دو شہید ہیں اور ایک صدیق ہیں. یہ بخاری میں ہے. اتنی فضیلت والا پہاڑ، جب نبی نے اتنی فضیلت بیان کر دی ہے تو کیا چڑھنا ثواب ہے؟ نہیں. جس کی فضیلت نبی نے بیان فرمائی ہو اس کا طریقہ بھی نبی سے لیجئے. اللہ سمجھ عطا فرمائے ہمیں، اللہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے. احد پہاڑ کی فضیلت ہے مگر چڑھنا ثابت نہیں ہے، چڑھنا ثابت نہیں ہے کہ آپ دو قدم رکھیں گے تو آپ کو دو سال کی عبادت مل جائے گی، ثابت نہیں ہے. اسی طرح اس رات کی جو فضیلت میں نے کہی وہ ثابت ہے مگر اس میں اسپیشل عبادت ثابت نہیں. اگر آپ عقل مند ہیں تو سمجھ گئے ہوں گے. اس کے مقابلے میں شب قدر، رمضان میں جو رات آتی ہے، اس کی فضیلت بھی ہے اور طریقہ بھی نبی نے بتا دیا، اس رات کو ایسے گزارو. سبحان اللہ. حضرت عائشہ نے جب پوچھا رضی اللہ عنہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر مجھے مل گئی وہ رات تو میں کیا کروں؟ تو نبی نے یہی کہا تھا نا، یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو. سبحان اللہ، جزاکم اللہ خیر. تو حب الطریقہ بتایا، یہ بھی نبی نے کر کے دکھایا. ان راتوں میں اس رات کو قیام اللیل میں گزارو، کھڑے ہو کے تہجد پڑھو، حالت صلاح میں گزارو، اس رات کو قرآن کی تلاوت میں گزارو، صدقے میں گزارو. یہ طریقہ بھی بتا دیا ہے. اگر یہ ایک صحیح حدیث اس پر پیش کی جاتی ہے شعبان کے لیے، طریقہ ثابت نہیں ہے. اللہ ہمارے بھائیوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. لوگ کہتے ہیں کیوں مولوی صاحب اس عنوان پر کیوں بول رہے ہیں، ملاؤ نا مسلمانوں کو، ملاؤ، وہ مسجد میں وہ تقریر ہوتی ہے کرو، یہ مسجد میں یہ تقریر ہوتی ہے مت کرو. سبحان اللہ، لوگ چہرے بھی ہلا رہے، کیوں بول رہے ہیں؟ کل میرا رب مجھے نہیں چھوڑے گا، نہیں چھوڑے گا اللہ. یہ امانت ہے، یہ امانت ہے. اگر ہم نے واضح نہیں کیا لوگوں کے سامنے، یہ بدعت ہے، ہم نے واضح نہیں کیا تو کل اللہ تعالی ہمیں جہنم میں ڈالے گا، اس لیے کہ ہم نے علم کو چھپایا ہے، ہم نے علم کو چھپایا ہے. اور یہ موقع ہے میرے بھائی، پورے احترام سے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں، آپ جاؤ نا ان کی مسجدوں میں. ہمارے بھائی ہیں، ایک کتاب رکھی جاتی ہے ہر مسجد میں رکھی جاتی ہے، سمجھ گئے ہوں گے نام کیا ہے. اس کتاب میں لکھا ہوا ہے شعبان کی جتنی حدیثیں ہیں سب ضعیف ہیں. ہماری مسجد میں نہیں، وہاں پاکستان کے ایک بہت بڑے عالم، ان کے بہت بڑے عالم، ہمارے نہیں، سب علماء ہمارے ہی، سب تھوڑا سا اختلاف ہے. وہ مائک میں جمعہ میں کہتے ہیں شعبان کی جتنی حدیثیں ہیں سب ضعیف ہیں.
پھر کیوں عمل کرتے ہو میرے بھائی؟ ضعیف کا مطلب یہ ہوتا ہے گارنٹی نہیں ہے کہ یہ نبی نے کہا یا نہیں کہا، اللہ کے رسول پہ ایک طرح کا الزام ہے یہ. اللہ ہمیں تیسری چیز شعبان سے اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، عام راتوں کی طرح اس رات کو گزاریں. جو لوگ تہجد ہمیشہ پڑھتے ہیں وہ تہجد پڑھے، رات میں اٹھ کر ہمیشہ جو دعائیں مانگتے ہیں وہ دعائیں مانگے، الگ سے اس میں مانگنے کی کوئی فضیلت ثابت نہیں ہے. یہ تیسری چیز ہے ماہ شعبان میں. آخری ایک چھوٹی سی بات بول کر اس جمعہ کے خطبے کو میں ختم کر لیتا ہوں. میرے بھائیوں، سوچ کر ہی خوشی ہوتی ہے رمضان آنے والا ہے، اور ہو سکتا ہے اس رمضان سے پہلے یہ میرا آخری جمعہ ہے، اس کے بعد انشاءاللہ میرا جو جمعہ ہوگا وہ رمضان کے بعد ہی ہوگا انشاءاللہ. اس لیے سوچ کر ہی، اس لیے کہ چھ چھ مہینے صحابہ، تابعین، تبع تابعین دعا مانگتے تھے اللہ رمضان پانے کی توفیق عطا فرما. ہمارے پاس 19-20 دن ہیں، اللہ سے دعا کرو اللہ صحیح صحت کے ساتھ تمام پریشانیوں سے ہٹ کر اللہ دنیا کے ہر مسلمان کو اللہ رمضان پانے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے لیے نہیں، سب کے لیے مانگیں گے، سب کے لیے مانگیں گے. خاص طور سے اس موقع پر اس منبر سے کھڑے ہو کر جیلوں میں جو مسلمان ہیں، قید خانوں میں جو مسلمان ہیں، اللہ ان کو بھی رمضان کی تمام سعادتیں اللہ عطا فرمائے. دعا کرو، کبھی ذہن جاتا بھی نہیں ادھر، کبھی اس طرف ذہن جاتا بھی نہیں ہے. اللہ ان کے لیے بھی رمضان ویسے بنائے جیسے ہمارا رمضان ہے. سبحان اللہ، یہ پہلی چیز ہے، رمضان کا ملنا بہت بڑی چیز ہے. اور میں گزشتہ سال بھی بولا تھا، سال ایسا گزر جاتا ہے جو پھر ایمان تازہ ہوتا ہے. نبی نے کہا قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے زمانہ قریب ہو جائے گا. رمضان گیا ایسا لگ رہا ہے ایک مہینے پہلے یا دو مہینے پہلے رمضان گیا ہے، دوبارہ رمضان سامنے کھڑا ہے. سبحان اللہ، یتقارب الزمان، زمانہ قریب ہو جائے گا. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، کیا فرق ہے رمضان کی عبادت اور غیر رمضان کی عبادت میں؟ کتنا فرق ہے! بچپن سے ہم سنتے آئے ہیں 70 گنا زیادہ فرق ہے. کتنا فرق ہے! بچپن سے سنتے آئے ہیں، تقریروں میں سنتے آئے ہیں، علماء سے جو اس زمانے میں بولتے تھے سنتے آئے ہیں. آج آپ نے سنا ہے، میں یاد دلا رہا ہوں آپ کو. اللہ کے رسول نے جو فرق بتایا ہے رمضان اور غیر رمضان کی عبادت کا فرق، نبی نے کیا کہا صلی اللہ علیہ وسلم؟ سبحان اللہ، حدیث مجھے پوری پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک آدمی شہید ہو رہا ہے، اللہ کے راستے میں گردن کٹا رہا ہے، دوسرے آدمی کو رمضان مل رہا ہے. جسے رمضان ملا ہے، حدیث میں آتا ہے، وہ شہید سے پہلے جنت میں جا رہا ہے. اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. رمضان کی عبادت جہاد سے زیادہ بڑی عبادت ہے. وہ صحابی جنہوں نے خواب میں یہ دیکھا، وہ ان کو سمجھ میں نہیں آیا، وہ اللہ کے نبی کے پاس آئے صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے دونوں کو خواب میں دیکھا، اتنا نیک آدمی، اللہ کے راستے میں گردن کٹانے والا آدمی، یہ بعد میں جنت میں جا رہا ہے، اور رمضان جسے ملا وہ پہلے جا رہا ہے. اللہ کے رسول کا لفظ ہے، مرتے دم تک اسی لفظ کو بولو، رمضان اور غیر رمضان میں فرق کیا ہے. اگر کوئی سوال کرے آپ کا یہ جواب ہوگا انشاءاللہ. اللہ کے نبی نے کہا ما بین السماء والارض، کیا نبی کا لفظ؟ اللہ کے رسول کا لفظ، ما بین السماء والارض، آسمان اور زمین کے بیچ میں کتنا ڈسٹنس ہے، کتنا فرق ہے. اللہ اکبر، کوئی آج تک نہیں جان پایا اتنا فرق رمضان اور غیر رمضان کی عبادت میں ہے. سبحان اللہ، رمضان کا سجدہ غیر رمضان کے سجدے کے مقابلے میں اتنا ہی فرق ہے جتنا آسمان اور زمین کے بیچ میں ہے. یہ میرے رسول کے الفاظ ہیں صلی اللہ، اس لیے اسے غنیمت سمجھو، اب سے تیاری کرو، اب سے دعائیں مانگو رمضان کو پانے کی. آخری بات، اللہ تعالیٰ ایک اور موقع دے رہا ہے اپنے آپ کو سدھارنے کا. رمضان آنے سے پہلے ہی یہ نیت مت کرو رمضان میں میں گناہ سے بچوں گا، جیسے ہی چاند نظر آئے گا عید کا فوراً میں گناہوں میں واپس چلا جاؤں گا. بہت سارے لوگوں کی نیت ہوتی ہے ایک مہینے کے لیے کیبل نہیں، کتنا کیبل والے کو بول دیتے ہیں، ایک مہینے کے لیے نہیں جی ہمیں کیبل نہیں دیکھ رہی، ایک مہینے کے لیے کاٹو، ایک مہینے کے لیے میں مسلمان، سب کچھ ایک ایک مہینے کے لیے. سبحان اللہ،
جس رب کی تم عبادت کر رہے ہو کیا تم نے اس کو صرف ایک مہینے کے لیے رب مانا ہے یا تم نے ہمیشہ کے لیے رب مانا ہے؟ اگر ہمیشہ کے لیے مانا ہے اب سے نیت ایسی رکھو، اگر میری عمر 40 کے اوپر ہے، اللہ نے میری زندگی میں اتنے موقع مجھے عطا فرمائے ہیں سدھرنے کے، اپنے آپ کو چینج کرنے کے، اپنے آپ کو نیکی کی طرف لانے کے، ایک موقع اور اللہ دے رہا ہے رمضان کی شکل میں، یہ رمضان کے 30 دن ایک ایسا ماحول ہمیں ملتا ہے۔ فجر کی نماز نہیں پڑھنے والا صف اول کا مصلی ہے، کہاں کا؟ پہلی صف کا۔ جو بیچارے ہمیشہ نماز پڑھتے ہیں، کبھی کبھی چپلوں کے پاس، پہلے 4-5 دنوں میں چپلوں کے پاس انہیں جگہ ملتی ہے، ذرا لیٹ ہو گیا گھر سے نکلنے میں حالت یہ ہو جاتی ہے۔ جو نماز نہیں پڑھتے تھے، اللہ نے ایسا ماحول بنا دیا رمضان میں، تم صف اول میں آ جاتے ہو۔ ایک روزہ غیر رمضان میں رکھا نہیں جاتا، سر نیچے پیر اوپر ہو جاتے ہیں، جی اتنی تکلیف، سارا مہینہ تم روزہ رکھتے ہو اور بڑے آرام سے اللہ تبارک و تعالیٰ وہ روزہ رکھنے کی توفیق دیتا ہے۔ تہجد کب پڑے ہیں یاد بھی نہیں ہے، تہجد کب پڑے ہیں یاد بھی نہیں ہے، رمضان میں روز پڑھتے ہیں، اور تہجد کی نماز میں اللہ کے فضل و کرم سے سارا قرآن ہم ختم کرتے ہیں، رمضان میں ہوتا ہے۔ تجوید سے فرض نماز لمبی ہو جائے، شکایتیں 10 لوگ متولی سے کر دیتے ہیں، امام سے کہو نماز مختصر پڑھائے، سارا ایک پارا پڑھا جاتا ہے اور بڑے سکون سے ہم رمضان میں کھڑے ہوتے ہیں۔ تہجد کی پریکٹس، قرآن کی پریکٹس، نماز کی پریکٹس، اور زبان کی، کس کی سب سے بڑھ کر کس کی پریکٹس ہوتی ہے؟ خواتین اسلام آپ غور سے سنیں، زبان کی حفاظت، اس لیے کہ نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، جو جھوٹ نہ چھوڑے اور اس پر عمل کرنا نہ چھوڑے رمضان کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسے روزوں کی ضرورت نہیں ہے، تمہارے بھوک اور تمہارے پیاس کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے، ایک مہینہ زبان کی حفاظت ہوتی ہے۔ اتنا ہونے کے بعد میں تو دیکھتا ہوں، ایک جگہ سنا میں، ایک کھیڑے میں ہی چھوٹے سے گاؤں میں ایک خطیب صاحب کو خطبہ دیتے ہوئے میں نے سنا، سبحان اللہ، ایک دوست دوسرے دوست کے ساتھ 15-20 دن رہتا، سگریٹ پینا سیکھ لیتا ہے 15-20 دنوں میں، عادت پڑ جاتی ہے، چھڑانے میں زندگی لگ جاتی ہے، چھوڑتا نہیں وہ، معمولی عادتیں ہیں 10-15 دنوں میں تم سیکھ لیتے ہو اور پھر اسے چھوڑنے میں زندگیاں لگ جاتی ہیں، ایک مہینہ اللہ تمہیں عادت ڈال رہا ہے، سبحان اللہ، پھر ایک مہینے کے بعد کیوں چھوڑ دیتے ہو؟ ایک مہینے کے بعد کیوں اپنے آپ کو بدلنے کا موقع ہے میرے بھائیوں؟ اب نہیں بدل پاؤ گے تو کوئی گارنٹی نہیں ہے اگلے رمضان تک زندہ رہو گے، کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ یہ جو ترکی کے زلزلے ہیں، یہ جو دوسرے حادثات ہو رہے ہیں، تم تو سو رہے ہو جمعہ میں، افسوس ہے تمہارے اوپر، یہ دیکھ کر ذرا عبرت لا لو، ذرا عبرت لے کر آؤ اپنے اوپر۔ خاص گھر والا بھکاری بن کے روڈ پہ بیٹھا ہوا ہے، بلڈنگوں والا معمولی سے ٹینٹوں میں، کیمپوں میں بیٹھا ہوا ہے۔ ابھی ایک کلپ ترکی کی گھوم رہی ہے سب کے واٹس ایپ کے اندر، جو کبھی نماز نہیں پڑھتا تھا، نماز پڑھنا چاہتا ہے، پانی نہیں ہے، جگہ نہیں ہے، جی یہ سب حالتیں ہمارے لیے عبرت ہیں، اپنے آپ کو سدھار لو میرے بھائی۔ قرآن کی ایک آیت میں نے شروع میں پڑھی تھی، اسی آیت کے ترجمے کے ساتھ میں جمعہ ختم کروں گا، الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، ابھی بھی وقت نہیں آیا ہے مومنو؟ اللہ کا سوال ہے، جواب آپ کو دینا ہے رمضان میں، آپ کو جواب دینا ہے رمضان میں انشاءاللہ۔ الم یعنی للذین آمنوا، سورہ الحدید کی آیت ہے، مومنوں کے لیے ابھی وقت نہیں آیا ہے، ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کہ ان کے دل اللہ کے ذکر سے ڈرنے لگے، اب وہ سدھر جائیں۔ اللہ ایک موقع ہمیں دے رہا ہے، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ عز و جل آنے والے رمضان کو گزرے ہوئے تمام رمضانوں سے اللہ بہتر بنائے، عبادت کے حساب سے اللہ بہتر بنائے، ثواب کے اعتبار سے اللہ بہتر بنائے، گناہ چھوڑنے کے اعتبار سے اللہ اس آنے والے رمضان کو بہتر بنائے، اللہ ہمیں ایک سچا اور پکا مسلمان رمضان میں بنائے، اس کے بعد اللہ ہمیں اس پر باقی رہنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں سدھارے، ہماری اولاد کو سدھارے۔